अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, मज़े में होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से कर रहे होंगे इंजॉय। खुश रहिए, खुश रहना मत भूलिएगा, अपने आप को वक्त दीजिए। जो लोग अपने आप को वक्त देते हैं वो हमेशा कामयाब रहते हैं। जी, तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आज का सारा दिन मेरा कैसा गुजरा। सुबह उठी 4:30 बजे, नमाज़ पढ़ी, कुरान पढ़ा और उसके बाद थोड़ी देर के लिए सो गई, क्योंकि चल रही हैं छुट्टियाँ। तो छुट्टियों में तो कोई और काम होता नहीं है। तो 8 बजे दोबारा उठी, नाश्ता बनाया। नाश्ता बनाने के बाद मेड आ गई। 2 लोग हमारे और भी हैं जो नाश्ता करते हैं, तो उनका नाश्ता जो है वो मेड बनाती है, सास ससुर नहीं, याद रखिएगा जी। तो उनका नाश्ता जो है वो मेड ने बनाया। उसके बाद मेड करने लग गई काम, किचन वगैरह जो है वो सफाई की उसने। मैंने आज अपना कमरा जो है वो साफ़ करवाया और उसके बाद मैंने देखा कि जो चावल मैंने रखे हुए थे किचन में, उसके अंदर जो है वो थोड़ी सी लाट या घुण, आप पता नहीं क्या कहते हैं इस चीज़ को, मुझे नहीं पता, तो वो पड़ गई। मैंने बुलाया माई को, उसे कहा भाई इसको निकालो और इसको छानो ताकि अंदर से कीड़े जो हैं वो निकल जाए। फिर उसको थोड़ी देर रखा धूप में, 5 से 10 मिनट, और उसके बाद उठा लिया। उसको करने के बाद थोड़ा सा मैंने उसके अंदर नमक डाला, नमक डाल के फिर चावल डाले, थोड़ा सा उसको हिलाया और उसके बाद मैंने बंद करके रख दिया। सुना है कि सावन में जो है वो इस तरह की चीज़ें अनाज में पड़ जाती हैं। इसमें भी कुदरत की बड़ी एक गहराई छुपी हुई है कि अगर अनाज में कीड़े वगैरह ना पड़ें तो शायद इंसान जो है वो उनको कई 100 साल तो जमा कर कर रखें और लोगों के जो है रिज़्क वगैरह वो भी छीन लें। इस वजह से रब ने उन चीज़ों के अंदर कीड़े पैदा कर दिए ताकि लोग जो हैं वो ज़्यादा अरसा इस चीज़ को संभाल कर ना रख सकें और जो बाकी लोग हैं उनको भी उनका हक़ मिल सके। जी, तो बात हो रही थी सफाई की। सफाई करवाई। सफाई करवाने के बाद मैंने किया अपना लॉकर साफ़, और लॉकर के अंदर जो है वो काफ़ी पड़ी हुई थी बुक्स, और फिर कपड़े जो हैं वो भी इधर उधर हुए हुए थे। हस्बैंड साहब के कपड़े जो हैं वो भी आगे पीछे हुए हुए थे। शूज़ जो सबसे नीचे वाले खाने में रखे जाते हैं वो भी, उसकी सेटिंग जो है वो ख़राब हुई हुई थी। तो मैंने सोचा कि आज जो है ना इस अलमारी को अच्छे तरीके से साफ़ किया जाए। साफ़ करते दौरान मुझे कुछ चीज़ें मिली जिसके अंदर मेरे मियाँ साहब की डिग्रीज़ वगैरह पड़ी हुई थी जब वो मैट्रिक में थे, और इसी तरह एफ़ए की, बीए की, एमए की, लाइक उन्होंने एमबीए किया हुआ वैसे। तो मैंने लिया अपना रैकेट और इनका रैकेट, और उसके अंदर क्या देखती हूँ कि उनके जो इस्लामियत के मार्क्स और मेरे इस्लामियत के मार्क्स मैट्रिक में एक जैसे थे। खैर वो चीज़ें जो है वो देखने के बाद मैंने अपने मियाँ साहब से कहा कि मैं जो है बचपन में आपसे ज़्यादा लायक थी, आपके मार्क्स जो है वो मुझसे काफ़ी कम है। जिस पर वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। खैर फिर मैंने वो चीज़ें सारी बंद कर कर रख दी और बुक्स वगैरह जो है वो रख दी। अब मैं सोच रही हूँ कि एक लाइब्रेरी कॉर्नर बनाया जाए, बुक शेल्फ बनाई जाए, और कुछ इस तरह की हो कि उसको अगर हम पढ़ना चाहें किसी अलग रूम में बैठकर तब भी वो उसको लेके जाया जा सके। तो अब मेरा इरादा यही है कि नीचे जो है वो व्हील्स लगवाऊँ और उसके बाद उनको जो है एक कॉर्नर पे, किसी भी कमरे के कॉर्नर पे रख दूँ या ड्राइंग रूम में रख दूँ कि लोग बड़े इजीली आके पढ़ें उसको और इन्जॉय करें। फिर उसके बाद मैंने सारे अपने कपड़े वगैरह जो है उसको समेटा, तय करके रखा। अपने मियाँ साहब के कपड़े जो है उनका एक अलग पोर्शन बना हुआ है, खाना जिसे कहते हैं, उसके अंदर उनके कपड़े रखे, और उससे नीचे जो है उनका पोर्शन था शूज़ का, वो सेट करके रखा। अपना पोर्शन था शूज़ का, वो सेट करके रखा। मेरे मियाँ साहब कहते हैं मुझे तो लॉकर की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि 4 कपड़े मेरे पड़े हुए हैं और पूरी अलमारी जो है वो आपके कपड़ों से भरी पड़ी है। तो मैंने कहा ऐसी बात नहीं है, आपके जो कपड़े हैं वो धुले हुए, वो धोने के लिए गए हुए हैं, इस वजह से अगर आपके कपड़े भी लेकर आए जाए ना तो आपके बराबर हो जाएंगे। तो कहते हैं औरतों से बस बातें करवा लो।
اس کے بعد ہمارے ہاں چونکہ کھانا دوپہر کو نہیں کھایا جاتا، لیکن آج لگی ہوئی تھی بڑی بھوک اور سالن بھی نہیں بنا ہوا تھا، تو کیا سوچا میں نے کہ کیا کیا جائے. میں نے لیے انڈے اور اس کو کیا پیاز وغیرہ ڈال کر فرائی کیا. 2 بڑے مزے کی جو ہے وہ روٹیاں سی بنائیں مکھن والی، اس کے ساتھ رکھ کے خوب انجوائے کیا، بڑا مزہ آیا. خیر کھا کے جو ہے میں نے سنا ہے کہ لوگ بہت جلدی چائے پی لیتے ہیں جیسے ہی کھانا کھاتے ہیں، لیکن میں نے چائے نہیں پی. گھنٹے 2 کے بعد جو ہے وہ میں نے چائے بنائی، جس پہ میرے میاں صاحب نے خیر چائے نہیں پی، کیونکہ ان کو تھا کہ ابھی ایگ جو کھایا ہے ہم نے، انڈا کھایا ہے، وہ کافی گرم ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ ہم چائے پی لیں تو وہ شاید معدے میں تذابیت وغیرہ جو ہے وہ کر دیتے. خیر انہوں نے نہیں پی. اس کے بعد جی میری ساس صاحبہ کی تھوڑی طبیعت خراب تھی، ان کو ہلکا سا ٹمپریچر ہوا تھا، تو میرے میاں صاحب جو ہیں وہ ان کی میڈیسنز لینے کے لیے باہر گئے ہوئے تھے. میڈیسنز لے کر آئے، ان کو میڈیسنز وغیرہ دیں. تھوڑی دیر کے بعد پھر انہوں نے ان کا ٹمپریچر چیک کیا، تو ٹمپریچر جو ہے وہ 99.7 تک تھا. ابھی بھی ٹمپریچر تھا. پھر ان کو ہم نے پیناڈول دی ہے، اب وہ ریسٹ کر رہی ہیں. تو امید ہے، سنا ہے کہ پیناڈول جو ہے وہ افاقہ کرتی ہے، بخار جو ہے اسے ختم ہو جاتا ہے. تو اس کے بعد وہ آئے، آ کر میں نے ان کو پانی شانی پلایا. اب جی چونکہ اب ان کو زمین کا کام بھی تھوڑا سا کرنا ہے، تو وہ کچھ میڈیسنز جسے پیسٹی سائڈس وغیرہ کہتے ہیں وہ ایک شاپ سے لے کر آئے تھے. تو انہوں نے اس کی مقدار وغیرہ کو چیک کیا، اور اس کے بعد پھر وہ اب زمینوں پر جو ہے وہ چلے گئے ہیں اپنی یہ دوائیاں وغیرہ جو ہے اس کو ڈالنے کے لیے، یا جو بھی کرتے ہیں. بیکاز میرا اتنا انٹرسٹ نہیں ہے اس چیز میں، تو میں اتنا زیادہ اس کے بارے میں بات نہیں کر سکتی. اس کے بعد جی کیا کیا ہے، میں نے چائے بنا لی. اس کے ساتھ میرے بسکٹس پڑے ہوئے تھے. پرنس بسکٹ جو ہے وہ مجھے بچپن سے بہت پسند ہے، تو وہ میں نے پرنس بسکٹ اٹھائے، 2 پڑے تھے، دونوں کھا لیے، چائے پی. اور اس کے بعد مجھے نیند محسوس ہونے لگی. میں نے سوچا میں سوتی ہوں، لیکن میں سو نہیں پائی، کیونکہ مجھے جو ہے وہ کال آ گئی گھر سے، میکے کی طرف سے. ان کی کال اٹینڈ کی، بادشاہ کی، تو اس وجہ سے جو ہے میں سو نہیں پائی. اب جی 6 بجنے والے ہیں شام کے، اور 6 بجے جو ہے وہ گیس آ جاتی ہے. تو پھر بنتا ہے کھانا، سالن بنتا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جلدی کھانا اس لیے بن جاتا ہے کیونکہ ہم دوپہر کو کھانا نہیں کھاتے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا. اس وجہ سے پھر میں نے جو ہے وہ 6 بجے کھانا بنانا ہے. اور کھانے میں آج میں نے توری بنانی ہے. آپ لوگ توری میں پیاز زیادہ ڈالتے ہیں یا تھوڑا ڈالتے ہیں؟ میں توری میں جو ہے وہ پیاز کافی زیادہ ڈالتی ہوں. میں اور اس کے بعد کیا کروں گی، سالن بنانے کے بعد میرے میاں صاحب جو ہیں وہ بھی آ جائیں گے امید ہے اس وقت تک، اور پھر روٹی بنائی جائے گی. تقریباً جیسے ہی مغرب کی اذان ہوتی ہے تو نماز پڑھ کر روٹی کھائی جاتی ہے، اور پھر 1-1.5 گھنٹے کے بعد پھر چائے پی جاتی ہے. اور اس طرح 9:30 بجے تک کھا پی کر آرام سے سب جو ہے وہ اپنے اپنے کمروں میں جا کر لیٹ جاتے ہیں. اور اس کے بعد سب سے اہم کام جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جی موبائل پر ٹک ٹاک دیکھنا. میرے میاں صاحب کو خیر ٹک ٹاک بالکل نہیں پسند، وہ اس چیز کو کہتے ہیں کہ یہ بیوقوفوں کی ایپ ہے، آنیسٹلی اسپیکنگ. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر آپ مختلف چیزیں دیکھتے ہیں تو آپ کا جو مائنڈ میں کوئی پریشر ہے، یہ ڈپریشن ہے، یہ کچھ بھی ہے، تو وہ دیکھتے دیکھتے آپ کا وہ بالکل ہی ریلیکس ہو جاتے ہیں آپ. تو ان کا تھوڑا انٹرسٹ ڈفرینٹ ہے، کیونکہ اکثر میں نے سنا ہے کہ مرد حضرات جو ہیں وہ نیوز زیادہ سنتے ہیں، تجزیہ زیادہ سنتے ہیں، حالات حاضرہ زیادہ سنتے ہیں، کرنٹ افیئر زیادہ سنتے ہیں، اور ہم خواتین کو اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا. اس وجہ سے جو میری ساس صاحبہ ہیں وہ بیانات وغیرہ جو ہے وہ سننا پسند کرتی ہیں. وہ میاں صاحب کرنٹ افیئر سننا پسند کرتے ہیں. میں ٹک ٹاک چلا لیتی ہوں، یا پھر میں آپ لوگوں سے کر لیتی ہوں لائیو سیشن میں باتیں. اس کے بعد بھی میں یا ٹک ٹاک دیکھتی ہوں یا پھر میں دیکھ لیتی ہوں ڈرامہ. تو ابھی تک تو خیر 5:30 ہو رہے ہیں، اور آگے کیا روٹین ہوتی ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گی بعد میں. تو تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پھر ملاقات ہوتی ہے.
کوشش کروں گی آئندہ میں آپ لوگوں سے بات جو ہے وہ رات کے ٹائم کروں، اور رات کے ٹائم آپ کو اپنی جو ڈیلی روٹین ہے وہ بتاؤں، کیونکہ اب تک آدھا دن گزرا ہے، ابھی بھی کافی گھنٹے جو ہے باقی ہیں سونے میں، تو اس وجہ سے اوکے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، سی یو، گڈ بائے.